پروگرام لائسنس ٹو دل کے ایک اور ایپیسوڈ کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان ارسلان نور. لائسنس ٹو دل، لیکن آج دل پر بات نہیں کریں گے، آج بات کریں گے سیدھا سماعت پر، سننے پر. کہا جاتا ہے کہ جی دلنشیں آواز کسی کی اگر ہو تو سیدھا دل میں اترتی ہے، اور کبھی کبھی تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ کسی کی بھی زندگی کی سانس بھی ہو سکتی ہے. لیکن یہ آواز کانوں تک پہلے پہنچنی چاہیے، تبھی وہ آپ کے دل تک بھی اتر سکتی ہے. اور آواز پہنچنے کے لیے آپ کی سماعت کا بہترین ہونا بہت ضروری ہے. یہ سماعت کس عمر میں جا سکتی ہے، کب کب اس کو نقصان ہو سکتا ہے، کس کس طرح سے ہم سماعت کی حفاظت کر سکتے ہیں، آج ایسی ساری موضوعات پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر شاہد، جو کہ آڈیولوجسٹ ہیں. السلام علیکم، ویری وارم ویلکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. سنائی صحیح دے رہی ہے میری بات آپ کو؟ الحمدللہ. مجھے بھی آپ کی بات بالکل صحیح سنائی دے رہی ہے. یہ صحیح سنائی دینا کتنا ضروری ہے؟ یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور یہ پیدائش سے لے کے ہمیں اس دنیا سے رخصت ہونے تک صحیح سننا چاہیے. پیدائش کے بعد سے اس لیے صحیح سننا ضروری ہے کہ اگر آپ صحیح نہیں سنیں گے تو پھر آپ بول نہیں سکیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ بچے یا بڑے ایسے ہوتے ہیں جو نہ سن رہے ہوتے ہیں نہ بول رہے ہوتے ہیں. تو یہ وہ لوگ تھے جو ڈیف پیدا ہوئے اور کسی وجہ سے وہ اپنا علاج نہیں کروا سکے، تو وہ بولنے کے قابل بھی نہیں رہے. آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ ہم جس شہر میں پیدا ہوتے ہیں، جس ملک میں پیدا ہوتے ہیں، اسی کی زبانیں بولتے ہیں. کیونکہ ہم سن رہے ہوتے ہیں، تو جو چیز ہم سن رہے ہوتے ہیں وہی ہمارے برین میں اسٹور ہو رہی ہوتی ہے، اور پھر وہی باتیں ہم لوگوں سے کر رہے ہوتے ہیں. اس کی. اچھا، یہ بہت سارے بچوں کے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا ہے. ہم بہت سارے بچے ایسے دکھتے ہیں جن کی ایج تو بڑھ رہی ہے، وہ صاف بول نہیں رہے، اور لوگ پکڑ نہیں پاتے کہ اس کی وجہ یہ کہ وہ سن نہیں پا رہے ہیں، اس لیے وہ صاف بول نہیں پا رہے ہیں. کیونکہ ہم نے اس طرح سے ابھی اس بیماری کو کہیے یا اس کمی کو، یا جو بھی یہ حقیقت ہے کہ ایک سماعت ہے اور اس کا ایک پیشہ ہے، وہ متاثر ہو جاتی ہے، اس کا علاج ہے، اس کو ایکسیپٹ ہی نہیں کیا ہے. تو ہم یہ کہہ دیتے ہیں اپنے گھروں میں چھوٹے بچوں کو کہ ٹھیک ہے یہ دیر سے بولے گا، حالانکہ اس کو اسی وقت پکڑ لینا چاہیے. یہ ایک بہت سیریس ٹاپک ہے، یا سیریس ایک بیماری ہے جس کی طرف جا سکتا ہے معاملہ. کس ایج میں بچے کی کیا ایک وہ عمر ہو جس میں آپ کہیں کہ اس وقت اگر یہ نہیں بول پا رہا ہے تو اب اس کو ٹیسٹ کی بہت سخت ضرورت ہے، اس کو فوری طور پر اس کی سماعت کا ٹیسٹ کروایا جائے؟ پہلا دن جب بچہ پہلے دن تو بہت سارے ہاسپٹلس میں ہو ہی نہیں رہے ٹیسٹ. جب بچہ پہلے دن پیدا ہوتا ہے، اپنے گھر واپس آتا ہے، تو پھر ہمیں چاہیے کہ ہم کسی ہاسپٹل کا انتظار نہ کریں. ایک اسٹیل کا چمچ اور ایک پلیٹ لیں اور اس سے ساؤنڈ جنریٹ کریں. جیسے ہی ساؤنڈ بچے کو پہنچے گا، بچے کو فیل ہوگا، تو بچہ آئی بلنک کرے گا. بچہ کوئی نہ کوئی فیشل رسپانس دے گا. بچہ دو خوف لے کے پیدا ہوتا ہے، ایک گرنے کا اور ایک سننے کا، آواز کا. تو جب بھی اس کو کان میں کوئی لاؤڈ ساؤنڈ جائے گا، یہ تو صرف بچے میں ہے، ہم بڑے بھی کبھی لاؤڈ ساؤنڈ اچانک آتا ہے تو ہم چونک جاتے ہیں، ہمارے کوئی نہ کوئی رسپانسز ہوتے ہیں. تو بچہ پہلے دن بھی یہ رسپانس دے گا. اگر آپ کا بچہ رسپانس نہیں دے رہا تو آپ اسے پھر دوسرے دن ٹرائی کریں، پھر تیسرے دن ٹرائی کریں. اگر بچہ 10 دن تک رسپانس نہیں دے رہا ہے آپ کو، تو پھر کسی آڈیولوجی سے رابطہ کریں. اس کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے آٹوکسٹک امیشن. یہ 5 منٹ کا ٹیسٹ ہوتا ہے، اور اس میں پھر بچے کو بتا دیا جاتا ہے کہ جی آپ کا بچہ سن رہا ہے یا نہیں سن رہا. اس میں یس یا نو. اس کو پھر ہم ریپیٹ کرتے ہیں مہینے بعد. اس دوران اگر بچے کے رسپانسز آنا شروع ہو جاتے ہیں، اس کی بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں. رسپانسز آنا شروع ہو جاتے ہیں تو ہم بے فکر ہو جاتے ہیں. اگر اس کے رسپانسز نہیں آتے تو اس کے بعد پھر ہم بیرا یا ASSR یہ ٹیسٹ کرتے ہیں، جس ٹیسٹ کے ذریعے پتہ لگ جاتا ہے کہ بچہ جو نہیں سن رہا ہے اس کی کیا وجوہات ہیں. صحیح ہے، سننا بہت ضروری ہے. آپ کی پوری پرسنالٹی، آپ کی زندگی، آپ کو زندگی میں جو کچھ بھی کرنا ہے، جو ادائیگی ہے، شخصیت ہے، سب آپ کے سننے پر. جب آپ سنتے ہیں تو اپنے آپ کو ایکسپریس کر پاتے ہیں اور اپنے کام کر پاتے ہیں. اچھا، ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ بچے کی پیدائش کے وقت ہی جو ہے وہ ٹیسٹ کروا لینا چاہیے، لیکن سب سے آسان ٹیسٹ جو اس وقت ڈاکٹر صاحب نے بتایا، جو ہر گھر میں ہر شخص آسانی کے ساتھ کر سکتا ہے اور اس پہ کوئی خرچہ بھی نہیں آتا، ایک پلیٹ لینی ہے اور اس سے شور مچانا ہے بچے کے کان پہ. اگر وہ ریاکٹ کر رہا ہے، اس کا مطلب وہ شور سے تھوڑا سا پریشان ہوا اور اس کی سماعت بالکل پرفیکٹ ہے. اور اگر وہ کچھ بھی کوئی ایکشن نہیں دے رہا، اریٹیٹ نہیں ہو رہا، اس کا مطلب ہے وہیں آپ نے پکڑ لیا کہ اب اس کو معاملہ جو ہے وہ گڑبڑ ہو گیا. اب ہمیں زیادہ احتیاط کرنی ہے، اس کے زیادہ خیال کرنا، فریکوینٹلی اس کا ٹیسٹ کرنا ہے. اچھا، اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ بچہ اس دن پہلے دن میں بالکل نارمل ہو، اسے کوئی پرابلم نہ ہو. اچھا، کبھی کبھی بچے پہلے دن ہوتے ہیں تو ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہوتی، ناساز ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ اس بات پہ رسپانس نہیں دے پاتے ہیں. تو اس کو یہ نہ سمجھا جائے کہ نہیں سن رہا، بلکہ آپ کو کہا گیا ہے کہ 10 دن تک ریپیٹ کریں. اگر 10 days تک بھی اس بچے کا کوئی رسپانس نہیں آ رہا تو پھر اس کا وہ ٹیسٹ کروایا جائے.
اچھا صحیح. اچھا یہ تو ہو گیا بالکل بیسک کہ جو بچہ پیدا ہوا ہے اس کو آپ نے ٹیسٹ کرا لیا, اگر کچھ گڑبڑ ہے تو اب آپ اس کے جو ہے تواتر کے ساتھ ٹیسٹ کروا رہے ہیں. کچھ لوگوں کو اچانک بھی یہ مسائل ہو جاتے ہیں جو بالکل صحیح پیدا ہوتے ہیں. اگر میں تھوڑی ابھی ہم اولڈ ایج پہ نہیں جا رہے, جو مڈل ایج ہے 16 17 20 24 25 اس ایج کی بات کر لیتے ہیں, ان کے ساتھ بھی اچانک سے اگر یہ مسئلہ آ جائے تو اس کے ریزنس کیا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے اچانک جو ہوتا ہے وہ ایسا ہوتا ہے کہ صبح آپ سو کے اٹھے تو آپ کی پارشلی ہیئرنگ ڈیمیج یا مکمل ہیئرنگ ڈیمیج, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نزلہ چل رہا ہوتا ہے, بخار چل رہا ہوتا ہے, اس کی وجہ سے ہیئرنگ ڈیمیج ہو جاتی ہے. تو اس میں انسان کو لگ رہا ہوتا ہے میں کم سن رہا ہوتا ہوں, لیکن جب وہ طبیعت بہتر ہوتی ہے تو ہیئرنگ بحال ہو جاتی ہے. اچھا ٹھیک ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جی آپ نے کوئی میڈیسن لی, اس میڈیسن کا سائڈ افیکٹ ہوا اور آپ کی سماعت متاثر ہو گئی. وہ ان میں سے بھی کچھ کنڈیشنز ایسی ہوتی ہیں گریجولی بہتر ہو جاتی ہیں. لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ صبح سو کے اٹھے اور بالکل ہی آپ کو سماعت نہیں آ رہی, تو پھر آپ کو فوراً ENT سرجن کے پاس جانا چاہیے. وہ آپ کا ٹریٹمنٹ شروع کریں گے اور فوری اور مناسب ٹریٹمنٹ مل جاتا ہے. تو ایک خاص تعداد ہے بہت بڑی جو انشاءاللہ جن کی ہیئرنگ تقریباً بالکل نارمل ہو جاتی ہے, یا اگر کسی کی پارشلی بھی نارمل ہوتی ہے تو وہ آلے کے ذریعے بالکل نارمل سننے لگتے ہیں. اچھا شاہد صاحب, اس سے مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا. ہماری پڑوسی ملک کی جو ایک بہت بڑی سنگر ہیں, بہت بڑا نام الکا یاگنک کی میں بات کر رہی ہوں, ان کا ابھی ہم نے انسیڈنٹ سنا کہ وہ پلین سے اتری, بالکل صحیح تھیں بالکل پلین میں, جیسے ہی وہ ایئرپورٹ پر آئیں اور اس کے بعد ایک دم سے انہوں نے کہا سارے جو لوگ ایئرپورٹ پہ نظر آ رہے تھے لگا کہ وہ اشاروں کی زبان میں بات کریں, ان کے بالکل کان میں آواز آنا بند ہو گئی. یہ اچانک والی چیز کیا ہے؟ دیکھیے یہ وہی ہوا ہے کہ جو وائرل انفیکشن ہوا ان کو ٹریولنگ کے دوران, اور جس کی وجہ سے ان کو سینسر ہیئرنگ لاس ہو گیا. اچھا سینسر ہیئرنگ لاس جو ہوتا ہے اس میں ہماری نرو ڈیمیج ہو جاتی ہیں, اور وہ اگر یہ سڈن والا ہے تو یہ ٹریٹمنٹ سے اسٹرائڈ دینے سے کسی حد تک بہتر بھی ہو جاتی ہیں, لیکن آپ ایک مخصوص وقت کو گزار دیں اور اسٹرائڈ نہ دیں تو پھر وہ مکمل بہر پین کی طرف چلا جاتا ہے, پرماننٹ ہو جاتا ہے, پھر ریورسبل نہیں ہے کہ اس کو کسی چیز سے آپ ٹھیک نہیں کر سکتے. پھر وہ اس کے لیے پھر یا تو ہیئرنگ ایڈ یا کوکلیئر امپلانٹ ایک سرجری ہے. ابھی لاسٹ ایئر نومبر کے منتھ میں مجھے کال آئی کہ جی میرے بھائی کو یہ پرابلم ہو گئی ہے اور وہ فیصل آباد میں ہوتے ہیں اور ان کی سرجری کروانی ہے. وہ ایک ادارے میں اچھی پوسٹ پہ ہیں, کمیشن افسر ہیں, تو اور ہمیں افورڈ کرنے میں پرابلم ہو رہی ہے. میں نے کہا جی آپ کو میرا نمبر کس نے دیا ہے؟ انہوں نے کہا جی فلاں ادارے کے میرے افسر نے آپ کو نمبر دیا ہے. میں نے کہا اچھا, جب آپ کے بڑے لوگوں سے تعلقات ہوتے ہیں تو پھر چھوٹے افسروں کے آپ کو نمبر یاد نہیں ہوتے. تو میں نے ٹیلی فون ڈائریکٹری میں دیکھا ان کا نمبر نکل آیا. میں نے ان کو کال کی کہ سر آپ نے کسی کو نمبر دیا؟ انہوں نے کہا ہاں جی میں نے نمبر دیا, میرے دوست نے, ذرا ان کی مدد کیجیے آپ. ابھی یہ باتیں چل رہی تھیں کہ ایک ہفتے بعد مجھے ان صاحب کی کال آتی ہے کہ فلاں ڈاکٹر صاحب جو کرنل تھے اور CMH میں شاید سوات کی طرف پوسٹنگ تھی, ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے. میں نے پھر یہ سوچا کہ وہ اللہ میاں سے جا کے کہیں گے اللہ میاں میں نے شاید کی ذمہ داری لگا دی اس بندے کے لیے, اور اس کے بعد میں نے اس کام کو سنجیدگی سے لیا. اس سے پہلے میں ظاہر پنجاب کا کیس تھا, ہم کراچی میں تھے, اور پھر 30 لاکھ کی ڈیوائس, تو آپ یقین جانیے کہ پھر یہ ہوا کہ 19 نومبر کو ہم نے پچھلے سال اس شخص کی کوکلیئر امپلانٹ کروایا, MH ملٹری ہاسپٹل میں کروایا, اور الحمدللہ آج وہ سن رہے ہیں اور 1 سال ہو گیا ہے. لیکن اسی دن انسیڈنٹ یہ ہوا کہ ہاں کراچی میں میرے چھوٹے بھائی کی ڈیتھ ہو گئی. میں اسلام آباد میں تھا, ان کی سرجری کروا رہا تھا. جیسی سرجری سے فارغ ہوئے تو مجھے یہ خبر ملی. لیکن بہرحال جانا سب نے, اللہ میرے بھائی کے درجات بلند کریں, لیکن ایک شخص میری وجہ سے اللہ نے مجھے اس قابل کیا کہ آج وہ سن رہے ہیں. بے شک بے شک. اچھا, اور ایسے پتہ نہیں کتنے لوگ ہوں گے, ویسے ہم تو آپ سے اکثر بات کرتے رہتے ہیں, جو آپ کے پاس آ رہے ہیں اور آپ ان کی اس طرح سے ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں. ابھی ہم آ جاتے ہیں انہیں پرابلمس پہ جو لوگ جو ہے فیس کر رہے ہیں. ہم نے آپ سے ہمیشہ اس موضوع پر بات کی کہ لوگوں کو ہیئرنگ کی وجہ سے جو دماغی امراض ہو رہے ہیں وہ کیا کیا تکالیف ہیں, وہ کیا کیا پریشانیاں ہیں, اور لوگ اس کو کیوں نہیں ایڈریس کر رہے, کیوں نہیں ایکسیپٹ کر رہے کہ آپ کے بہت سارے مسئلے ڈپریشن کے, لڑائی جھگڑوں کے, وہ سماعت بھی ہیں. اسپیشلی جب آپ کے گھر میں بزرگ رہتے ہوں, یا وہ خطرناک والے رشتوں کی اگر میں نام لوں, ساس اور بہو والے, وہ بھی اکثر ہو جاتے ہیں کہ ظاہر ساس کی ایج بہت زیادہ ہوتی ہے, وہ سمجھ نہیں پاتی کہ کیا بات ہو رہی ہے. تو یہ جو پرابلمز آ رہے ہیں اس کے حوالے سے بھی چاہوں گی تھوڑی سی بات کریں. وہ پرابلم جن پہ ہم بات کریں گے وہ تو ایک الگ ہے. کم سننے کی وجہ سے جان بھی جا سکتی ہے, جان بھی جا سکتی ہے.
فرض کیجیے یہ کیسے؟ ہم اس اسٹوڈیو میں بیٹھے ہیں اور خدا نہ خواستہ کہیں آگ لگ جاتی ہے اور ہم کم سن رہے ہیں, سب شور مچا رہے ہوتے ہیں, ہمیں پتہ نہیں لگ رہا ہوتا. یہ کتنی سیریس بات ہے. بالکل ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح کہیں کوئی ایسی جگہ ہوتی ہے, فائرنگ ہو رہی ہے, کوئی بم بلاسٹ ہوتا ہے, ہمیں کوئی روکنا چاہتے ہیں کہ اس طرف نہ جائیں, لیکن ہمیں تو آواز نہیں آ رہی. ہاں بالکل ایسے ہی, سمجھ ہی نہیں آ تو رہا. ہماری جان ضائع ہو سکتی ہے. بالکل ایسے. اچھا, اب کم سننے کی وجہ سے جو گھروں میں مسائل پیدا ہوتے ہیں, جب ہمارے گھر میں بچے یا بزرگ نہیں سن رہے ہوتے تو وہ ہماری گفتگو میں شامل نہیں ہوتے ہیں, وہ الگ بیٹھے ہوئے ڈپریس ہو رہے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں آپس میں کیا باتیں کر رہے ہیں, اور خسر پسر لگی ہوئی ہے ان کی اور میری برائی ہو رہی ہے. بالکل, کہ اگر ہماری سماعت متاثر ہوتی ہے اور ہم خسر پسر کرتے ہیں, مطلب ہم کوئی بات اپنے والدین سے یا کسی سے ایسی کرنا چاہتے ہیں جو راز کی بات ہو, تو وہ نہیں سمجھ پاتے, جن کے لیے خسر پسر کر رہے تھے دوسرے سمجھ جاتے ہیں. یہ تو آپ نے بڑی زبردست بات کی. صحیح. ہمیں اپنی سماعتوں کو بحال کرنے کے لیے لازمی کرنی چاہیے تاکہ ہم خسر پسر کر سکیں. صحیح. اور جب ہم نے ایک دفعہ یہ خسر پسر کا جملہ استعمال کیا تو لوگوں نے ایک دوسرے کے کان میں مذاق میں بھی کالج میں یونیورسٹی میں خسر پسر کرنا شروع کر دیا اور چیک کرنے لگے کہ جی آپ صحیح سنتے ہیں, نہیں سنتے, صحیح آواز آ رہی ہے. یہ یعنی ایک طرح کا یہ بھی ایک ٹیسٹ ہو گیا. ابھی جو بچوں کے لیے تو آپ بتا رہے تھے وہ پلیٹ اور چمچہ, لیکن یہ جو پلیٹ اور چمچ والا آپ ٹیسٹ بتا رہے ہیں, یہ تو آپ نے اس طرح کے بچوں کے لیے بتایا جو بالکل بورن ہوئے اور آپ نے جلدی سے ان کو چیک کر لیا تاکہ ایک انیشیل خود سے ٹیسٹ ہو گیا اور فوراً آپ کو پتہ چل گیا کہ بچہ ریئیکٹ کر رہا ہے نہیں کر رہا. کیا بڑی عمر میں آ کے بھی اس طرح سے کوئی گھر میں کوئی طریقہ کار ایسا ہے کہ میں جج کر پاؤں کہ میری فیملی ممبر جو کہ ابھی ینگ ہے, میری بہن ہے, بھائی ہے, کہ کہیں خدا نہ خواستہ ہیڈ فون کی وجہ سے یا کسی تیز لاؤڈ ساؤنڈ سننے کی وجہ سے اس کی سماعت متاثر تو نہیں ہے, تو میں گھر میں کوئی ایسا چیز کر کے دیکھ سکتی ہوں یا کوئی ایسے سائنس جس سے میں پکڑ لوں کہ یہ اس کو خدا نہ خواستہ سماعت کا مسئلہ ہے؟ دیکھیے, سماعت کے متاثر ہونے کا پتہ ایسے لگتا ہے کہ ہم نارمل بات کر رہے ہوں اور انہیں سمجھنے میں دقت ہو رہی ہو. اوکے, صحیح ہے. وہ تو سمجھ کسی کی کم ہو تب بھی ہو سکتا ہے ڈاکٹر صاحب, یہ تو صحیح بات نہیں ہوئی. بالکل آپ نے صحیح کہا, اس پہ ہم الگ سے بات کریں گے. اچھا. تو سماعت میں جو ہے جب ہم نارملی بات کر رہے ہوتے ہیں اور جو لوگ کم سن رہے ہوتے ہیں جی کیا کہا آپ نے, ان کا پوسچر چینج ہو جاتا ہے فوراً. اوکے, ان کا فیشیل چینج ہو جائے گا. اور اگر ان کا جو بیٹر ایئر ہوگا, اگر ایک کان میں خرابی ہوئی ہے اگر تو ان کا لیفٹ اگر بیٹر ہے تو وہ ایسے ہو جائیں گے. تو آپ سمجھ جائیں کہ جب آپ کسی سے بات کر رہے ہیں اور وہ بار بار آپ سے ریپیٹ کروا رہے ہیں, گروپ کنورسیشن میں دیکھیں 1 to 1 میں دقت نہیں ہوتی عام طور پہ. اوکے, اچھا یہ بھی ہے. 1 to 1 جب ہم بات کر رہے ہوتے ہیں تو جن کو مائلڈ ٹو ماڈریٹ ہیئرنگ لاس ہوتا ہے ان کو دقت نہیں ہوتی ہے, لیکن ان کو دقت تب ہوتی ہے جب ہم گروپ کنورسیشن کر رہے ہوں یا پیچھے سے بات کر رہے ہوں. صحیح, ٹھیک ہے. 1 to 1 میں جن کو دقت ہوتی ہے ان کا سیویئر لیول ہوتا ہے. اوکے, صحیح. اچھا, مائلڈ ٹو ماڈریٹ میں یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی شخص خاص فریکوینسی کے لیٹر مس کر رہا ہوتا ہے. فرض کیجیے کوئی اے نہیں سن رہا, کوئی ایف نہیں سن رہا, کوئی ایل نہیں سن رہا, تو وہ یہ تو وہ والی بات ہوگی جو کلر بلائنڈ ہوتے ہیں, کچھ اس طرح کی چیز لگتی ہے مجھے, ہے نا؟ بالکل ایسے. اوکے, ٹھیک ہے. تو اب وہ سینٹینس میں جب یہ لیٹر آ رہے ہوتے ہیں تو وہ جملہ سمجھنے میں دقت ہوتی ہے. آدھی آواز آتی ہے جی کیا کہا, ریپیٹ کرواتے فوراً کلیئر ہو جاتا ہے. اوکے, صحیح ہے. تو یہ ہے. تو اس کے لیے یہ ہے کہ جب ہم کبھی اگر گھر میں ٹیسٹ کر رہے ہیں تو پھر سب بہن بھائی بیٹھ جائیں اور جب ان سے بات کریں تو سامنے والا ایک پیچھے سے بھی کہے کہ ہاں باجی کیا ہے, مطلب دوران گفتگو چیک کر لیں تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کم سن رہے ہیں یا نہیں کم سن رہے ہیں. اس کے علاوہ موبائل ایپ بھی ہیں, وہ بھی آپ اپنا ٹیسٹ کر سکتے ہیں. دوسرا آپ نے کہا تھا جو گھر میں ٹی وی یا ایسی چیزیں اونچی ساؤنڈ میں سنتے ہیں, اونچے والیوم میں, یہ بھی سائن ہے کہ وہ اونچا سنتے ہیں. ڈیفینیٹلی. جب آپ ان کے ساتھ بیٹھی ہیں, ان کے برابر میں بیٹھی ہیں اور آپ کو لگے کہ ماما نے, بابا نے, دادا نے, نانا نے ٹی وی لاؤڈ کیا ہوا ہے, تو اس کا مطلب وہ آپ کو لاؤڈ لگ رہا ہے, ان کو نہیں لگ رہا, ان کے لیے وہ کمفرٹ ہے, تو ان کی سماعت متاثر ہو چکی ہے. اور اس کا سب سے بڑا نقصان ہے جو دادا اپنے پوتے سے پیار کرتے ہیں, اپنی پوتی سے پیار کرتے ہیں, جو اپنی نواسی سے پیار کرتے ہیں, نانا اور اپنی نواسے سے پیار کرتے ہیں, ان کو اپنی سماعت کا ٹیسٹ لازمی کروانا چاہیے, کیونکہ بچے ان کے ساتھ گود میں بیٹھے ہوتے ہیں, آپ کی وجہ سے ان کو بھی لاؤڈ سننا پڑ رہا ہے. تو وہ لاؤڈ سننے کی وجہ سے کیا چھوٹے بچوں کی بھی سماعت متاثر ہو جائے گی؟ ڈیفینیٹلی متاثر ہوگی ان کی سماعت. اچھا, اس لیے کہ بچے کو لاؤڈ کی ضرورت نہیں ہے, وہ اس کے لیے ڈسکمفرٹ ہے. تو ہمیں اپنے اس پیار کو ثابت کرنے کے لیے خود ہی کہیں اپنے بچوں سے کہ بھئی میرے الحمدللہ اللہ پاک نے پوتے پوتیاں نواسے نواسیاں دے دیں, اب میری سماعت کا ٹیسٹ کروائیں. تو یہ ایک اچھا موٹیویشن کا جملہ ہمارے ذہن میں ابھی آیا. تو اگر ہم یہ کہیں گے تو دادا نانا ڈیفینیٹلی جائیں گے
اور اپنی سماعت جس طرح سے اپنی آئیز کا آپ لوگ آئی سائٹ کا چیک اپ کراتے ہیں بالکل اسی انداز میں سماعت کا ٹیسٹ بھی کرواتے رہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک تو یہ کنڈیشن ہے کہ آپ کی خدا نخواستہ اتنی جو سماعت ہے وہ متاثر ہو چکی ہے کہ اب کوئی ایڈ لگے گی. کیا ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کی سماعت متاثر تو ہوئی ہے لیکن کسی میڈیسن سے وہ ٹھیک ہو جائے, فکس ہو جائے دوبارہ سے؟ اچھا دیکھیے جی, بالکل ایسا ہوتا ہے اور زیادہ تر ایسا ہی ہوتا ہے. اچھا ماشاء اللہ, یہ تو بڑی اچھی بات ہے بھائی. زیادہ تر اگر ایسے ہوتا ہے تو بہت ہی آسان صورت حال ہو گئی ہے اس وقت. تو سارے ہی لوگوں کو چاہیے کہ جا کے ٹیسٹ کرا لیں, کیا پتہ اللہ کرے کہ آپ اس اسٹیج پہ ہوں کہ دوا سے آپ ریکور ہو جائیں. اگر آپ کے مڈل ایئر میں پرابلم آ رہی ہے تو آپ دوا سے ٹھیک ہو سکتے ہیں, آپریشن سے ٹھیک ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اگر خدا نخواستہ نسوں میں پرابلم آ رہی ہے تو پھر اس کے لیے ہمیں ڈیوائس کی طرف جانا پڑ سکتا ہے. لیکن اللہ کا شکر ادا کریں کہ ڈیوائس موجود ہیں. خدا نخواستہ یہ ایسا ہوتا کہ اس کا علاج ہی نہ ہوتا تو کتنی مشکلات ہوتی. تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور موجودہ چیز سے فائدہ اٹھانا چاہیے. بالکل صحیح ہے. اب بالکل بس ہم سم اپ کی طرف جا رہے ہیں. آلموسٹ ہم اپنی بات جتنی کر سکتے تھے اس پلیٹ فارم سے ہم نے کرنے کی کوشش کی ہے. ایئرلی ٹیسٹ کروانا چاہیے سماعت کا یا منتھلی کروائیں؟ اور اگر کسی کی سماعت آلریڈی ڈسٹرب ہے تو کیا ان کو اور جلدی ٹیسٹ کرانا ہے؟ کیا طریقہ کار ہوگا؟ دیکھیے, جو نارمل ہیں ان کو سال میں ایک دفعہ, اور جو ہیئرنگ ایڈ یوزر ہیں یا کسی بھی وجہ سے کم سنتے ہیں تو ان کو 6 مہینے بعد کروانی چاہیے. اور خاص کر وہ لوگ جو ان ادارے میں کام کرتے ہیں یا شور زیادہ ہوتا ہے ان کو ڈیفینیٹلی 6 مہینے میں اپنی سماعت کا ٹیسٹ کرواتے رہنا چاہیے. اور جہاں اگر ان کو ہیڈ فون دیے جاتے ہیں, ایئر مف دیے جاتے ہیں تاکہ وہ شور نہ آئے ان کے کانوں میں, تو ان کو استعمال کرنا چاہیے. صحیح ہے. اچھا, ہیڈ فون کتنا نقصان دے سکتا ہے سماعت کو؟ دیکھیے, ہیڈ فون جو ہے اگر ہم 60 کے رول کو اپلائی کریں گے تو وہ ہمیں کوئی نقصان نہیں دے گا. پھر کوئی نقصان نہیں دے گا. مطلب آپ نے 60 منٹس لگایا, پھر 60 منٹ کا بریک دیا, تو اب آپ 24 گھنٹوں میں سے 12 گھنٹے اگر آپ یوز کریں تو پھر نقصان نہیں دے رہا. آپ نے سونا بھی نہیں ہے, مطلب اور بھی کام نہیں. میں نہیں کہا ڈاکٹر صاحب, آخری حد تک پوچھ لوں اگر کوئی اتنا بھی شوقین ہے. ہاں تو اس کو کیونکہ 60 منٹ اس نے بریک دے دیا ہے کان کو, یا آپ نے وہ 8 گھنٹے نیند والے نکال کے بتائے تھے؟ نہیں, ان کو پھر مطلب اس کو پھر دوسری دواؤں کی ضرورت ہے جی. اگر جو 12 گھنٹے اس کو عقل کی ضرورت ہے, یہ کہیں اس کے گھر والوں نے نظر نہیں رکھی ہے اس پہ. اچھا, ویسے یہ جو لاؤڈ میوزک ہے یہ کیا اپنے آپ میں کچھ گڑبڑ کر, اگر ہیڈ فون بھی لگا رہے ہیں, انوائرمنٹ میں چل رہا ہے فل آواز سے, انوائرمنٹ میں اگر آپ اس سے انجوائے کر رہے ہیں تو جب تک آپ انجوائے کر رہے ہیں وہ آپ کو ڈسکمفرٹ. ڈاکٹر صاحب یہ والی بات آپ جب بھی کرتے ہیں نا, کچھ لوگوں کو لاؤڈ میوزک بھی, جیسے میں انجوائے ہی کرتی ہوں, مجھے نہیں پتا کہ وہ نقصان دے رہا ہوں. انہیں اپنی سماعت کا ٹیسٹ کرواتے رہنا چاہیے کہ ایسا تو نہیں کہ وہ کم سن رہے ہیں ان کو لاؤڈ انجوائے کر رہے ہو. ویسے آپ ڈاکٹر صاحب میری اور آپ کی گفتگو کئی دفعہ کئی ساری جگہوں پر ہو چکی ہے, آپ بتائیں آپ کو کیا لگتا ہے میری سماعت متاثر ہے؟ دیکھیے, ہم آپ سے جب بھی بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہم عام طور پہ کسی شو میں بات کر رہے ہوتے ہیں, میرا خیال ہے کہ آپ کو ایک دفعہ آ جانا چاہیے. ڈاکٹر صاحب نے ڈرا دیا مجھے, الارمنگ سی سچویشن ہو چکی ہے, کیونکہ میں خود بہت زیادہ میرے کان میں ہر وقت, میں کوئی کام شروع کرنے سے پہلے بہت تیز آواز میں میوزک سنتی ہوں تو مجھے کچھ انرجی سی آ جاتی ہے. اس سے سماعت متاثر ہو یا نہ ہو, لیکن دماغ متاثر, لیکن ٹینائٹس ہونے کے چانسز زیادہ بڑھ جاتے ہیں, جو کانوں میں سیٹیاں بجنا شروع ہو جاتی ہیں, وہ زیادہ خطرناک ہے. اچھا, وہ تو مجھے ابھی تک نہیں ہوا. دیکھیے, آپ کی اللہ نہ کرے آپ کو ہو, اچھا اس میں ایک ایسی پوزیشن بھی آتی ہے جب انسان کا دیوار میں سر مارنے کو نہیں چاہتا ہے, تو اپنے کانوں میں مختلف سیٹیاں, مختلف ساؤنڈ جو انوائرمنٹ میں موجود بھی نہیں ہوتے محسوس ہو رہے ہوتے ہیں, تو یہ ٹینائٹس ہوتی ہے. اور یہ اس کو ابھی تک باقاعدہ اس کا علاج دریافت بھی نہیں ہو سکا, اس کو اس کی مینجمنٹ کی جاتی ہے. تو یہ ہے کہ لاؤڈ میوزک سننے کی آپ نے ایک اچھی انفارمیشن بھی دی اور خطرناک بھی ہے. یہ جو کانوں میں سیٹیاں بجنے والی بیماری ہے, آپ یہ کہہ رہے ہیں اس کا علاج بھی دریافت نہیں ہوا. یہ تو ایک سچویشن ہو گئی کہ علاج ہی دریافت نہیں ہوا, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ اتنی تکلیف دہ کوئی چیز ہے کہ انسان جو ہے وہ دیواروں پر خدا نخواستہ سر بھی مار سکتا ہے اس پریشانی کی وجہ سے. اس سے بچ کیسے سکتے ہیں؟ بس اس سے یہ بچ سکتے ہیں کہ جن وجوہات کی بنا پہ یہ ہوتی ہے ابھی بھی کوئی کنفرم نہیں کہہ سکتا, ہم اندازہ لگاتے ہیں اس وجہ سے, اس وجہ سے, اس وجہ سے. تو کوشش یہ کی جائے کہ کم از کم جو یہ ہم لاؤڈ سن رہے ہیں یہ بھی ایک اس کی کاز ہے. اچھا, یہ بھی ہو سکتا ہے. باقی ہیئرنگ ایڈ کی جو بھی کاز ہے, اچھا کبھی کبھی سیٹیاں ہمارے جبڑے کی وجہ سے بھی آتی ہیں, ہماری اور بہت ساری پرابلم. تو ابھی تک ہم یہ پن پوائنٹ دریافت نہیں کر پائے, لیکن آپ احتیاط تو کر سکتے ہیں, کم از کم لاؤڈ میوزک کو اوائڈ کریں. لاؤڈ میوزک کو اوائڈ کریں آپ. اس کے علاوہ کان صاف کرنے کو, اپنے آپ کان صاف کرنے کو اوائڈ کریں. مطلب جن باتوں پہ ہم بات کر چکے ہیں, ہیئرنگ لاس ہوتا ہے, ان کی وجہ سے ٹینائٹس بھی ہو سکتا ہے. صحیح ہے. اچھا, کانوں کی صفائی گھر میں نہیں کرنی ہے؟ بالکل نہیں کرنی ہے. کانوں کی صفائی آپ نے نہ گھر پہ کرنی ہے, اور اگر میرا خیال ہے کہ آپ کے کان میں اگر آپ اس کو نہیں چھیڑیں گے تو ویکس نہیں ہوگا. عام طور پہ 80% لوگوں کے کان میں نیچرل
صفائی ہوتی ہے. اللہ نے ایک میکینزم بنا رکھا ہے جس کے ذریعے ہو جاتی ہے. تو ہمیں 20% لوگ ہیں جو اس کو چھیڑتے ہیں جن کی وجہ سے ان کو صفائی کے لیے جانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا ہیئرنگ ایڈ کا اپنے آپ میں کوئی نقصان تو نہیں ہے؟ دیکھیے ایک ہی مطلب ایک تو آپ کو نظر آ رہا ہے فزیکلی جو اس میں ہمارے بزرگ حضرات جو ہیں وہ منع بھی کرتے ہیں کہ وہ اریٹیٹ کر رہا ہے, تھوڑا سا پریشان کن صورت حال سی ہو جاتی ہے, لیکن پھر آہستہ آہستہ اس کی عادت ہو جاتی ہوگی. لیکن ایک چیز تو ہے نا جو آپ کے کان میں پڑی ہے. ہیئرنگ ایڈ کا بہت نقصان ہے اگر آپ اپنی مرضی سے لگا لیں تو. اچھا, بغیر ڈاکٹر کے مشورے سے یا آڈیولوجسٹ کے مشورے سے, ڈاکٹر نہیں بلکہ آڈیولوجسٹ کے مشورے سے, کیونکہ ایک آڈیولوجسٹ کا کام ہے. آڈیولوجسٹ کا کام جو ہے سماعت کو اسسٹ کرنا اور مینیج کرنا ہے, اور ڈاکٹر کا کام جو ہے وہ دوا دینا ہے اور آپریشن کرنا ہے. ڈاکٹر کو یہ اتھارٹی بھی نہیں ہے کہ وہ کسی مریض سے یہ کہیں کہ آپ فلاں ہیئرنگ ایڈ لگائیں یا برین ایڈ لگائیں. یہ آڈیولوجسٹ کا کام ہے اس کو ڈیسائیڈ کرنا پیشنٹ کے مشورے سے. بالکل. تھینک یو سو ویری مچ ڈاکٹر صاحب, بہت بہت شکریہ. جاتے جاتے ایک اچھا سا میسج آپ دے دیں, پھر ہم یہاں اپنے تمام لائسنس ٹو دل دیکھنے والوں کو اجازت کی طرف لے کے جائیں. جلدی سے ایک میسج دیتے ہیں. دیکھیے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی سماعت تا دیر سلامت رہے تو آپ پھر ان لوگوں کا خیال رکھیں جو کم سنتے ہیں. ان کے لیے وہ مواقع مہیا کریں کہ جن سے وہ آلے لگوا سکیں, ٹیسٹ کروا سکیں. جب آپ دوسروں کی سماعت کا خیال رکھیں گے تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی اور آپ کی فیملی کی سماعت کو محفوظ رکھیں گے. بے شک ایسا ہی. آئی ہوپ کہ آج کا پوڈ کاسٹ بھی آپ کو اچھا لگا ہوگا. جتنی باتیں اس وقت ڈاکٹر شاہد نے بھی سمجھائی اور میں نے بھی کوشش کی اس پلیٹ فارم سے آپ سب کو سمجھانے کی کہ سننے کی امپورٹنس کو امپورٹنس دیجیے اور اپنے ٹیسٹ کروائیے ذمہ داری کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.